अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाजरीन, कल इमरान खान साहब ने एक इंटरव्यू दिया है एक निजी टीवी को, और उस इंटरव्यू के हवाले से कल रात से पाकिस्तानी मीडिया जो है वो मुख्तलिफ तावीलें कर रहा है उस इंटरव्यू में कही जाने वाली बातों की। तो पहले तो देखूंगा मैं कि उस इंटरव्यू में बहुत बुनियादी तौर पर जो 3-4 चीज़ें हैं वो क्या इनहराफ किया है इमरान खान साहब ने अपने उस स्टेटेड नैरेटिव, जिसकी वजह से उनकी बहुत ज़्यादा उन पे तनकीद भी की जा रही थी, और ये कि उन्होंने एक एक्सट्रीम पोजीशन ली हुई है पाकिस्तानी सियासत में। कुछ ऐसे उन्होंने इश्यूज़ उठाए हैं जो इससे पहले इतनी शिद्दत से किसी ने उनको छेड़ा नहीं है। तो कल के इंटरव्यू में 3-4 चीज़ें हैं बुनियादी तौर पर जिसका अहाता करने की ज़रूरत महसूस होती है। सबसे पहले तो उन्होंने ये बात कही कि जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है पाकिस्तान के इस वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, उनके हवाले से जो सवाल किया इंटरव्यूअर ने, तो वो सवाल बुनियादी तौर पर इस नौइयत का था कि उस हवाले से आपकी जो स्टेटेड पोजीशन है और आपने ये कहा है कि जी कोई मुहिब्बे वतन आर्मी चीफ़ होना चाहिए, सीनियर मोस्ट होना चाहिए, ये इंटरव्यूअर ने उनसे ये बुनियादी तौर पर सवाल किया। तो उसके जवाब में इमरान खान साहब ने ये कहा, एक तो उन्होंने पीपल्स पार्टी के को चेयरपर्सन आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से, और दूसरा उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज़ शरीफ के हवाले से ये उन्होंने कहा कि मैं उनकी इस पोजीशन को नहीं मानता, ये मेरी हुकूमत को तब्दील करने के बाद इन लोगों को लाया गया। और बकौल इमरान खान साहब के ये दोनों यानी आसिफ जरदारी साहब और नवाज़ शरीफ साहब बोथ के उन दोनों के बारे में उन्होंने कहा कि मैं नहीं समझता कि ये अपनी किरदारी खसूसियात की बुनियाद पर डिज़र्व करते हैं कि ये किसी नए आर्मी चीफ़ का इंतखाब करें। और इमरान खान साहब ने कहा कि नया जो भी सेटअप आएगा, नई हुकूमत जो आएगी, ये उसका मैंडेट है कि वो नए आर्मी चीफ़ का इंतखाब करें। अब इस पे बहुत दूर की कौड़ी ला रहे हैं सब लोग जो अपने तौर पर तज्जिया कर रहे हैं इमरान खान साहब की इस स्टेटमेंट का। तो उन्होंने ये कहा कि दूसरे लफ्ज़ों में, चूँकि 29 नवंबर इसी साल 2022 को मौजूदा आर्मी चीफ़ ने रिटायर हो जाना है, तो क्या उस निजी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में ये बात डायरेक्ट तो इमरान खान साहब ने नहीं कही, लेकिन उसकी इंटरप्रिटेशन ये की जा रही है कि अगर नई हुकूमत आके नए आर्मी चीफ़ का इंतखाब करेगी तो जो मौजूदा पीरियड बीच में से गुजरेगा उसके दौरान क्या अरेंजमेंट होनी चाहिए। तो इससे नतीजा ये निकाला जा रहा है कि शायद इमरान खान साहब का मतलब ये है कि मौजूदा आर्मी चीफ़ को एक्सटेंशन जो है वो दे दी जाए। तो ये मामला, क्या उनको एक्सटेंशन दी जा सकती है या मौजूदा आर्मी चीफ़ जो है वो कंटिन्यू करेंगे, इसके हवाले से आइन में दर्ज जितने भी प्राइम मिनिस्टर के इख्तियारात हैं वो तो इस्तेमाल किए जा सकते हैं। मेरा मौजू ये नहीं है कि क्या प्राइम मिनिस्टर जो हैं मौजूदा शहबाज शरीफ साहब वो जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन देते हैं या नहीं देते, लेकिन इमरान खान साहब की जो पोजीशन है उसमें उन्होंने जिस चीज़ का जिक्र किया वो सिर्फ यही थी कि एक तो वो लेजिटिमेट नहीं मानते शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट को, दूसरा वो इलेक्शन करवाना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने ये सारी एक्टिविटी जो है पिछले 5-6 माह से उन्होंने जारी रखी हुई है। और इसी एक्टिविटी के नतीजे में उनका ये मुतालबा है कि फ्रेश मैंडेट जो है वो लेने के लिए ज़रूरी है कि नए इंतखाबात करवाए जाएँ। अब इस बात को लेकर जिस तरह से इमरान खान साहब के पुराने स्टेटेड नैरेटिव से ये कहा जा रहा है कि उन्होंने एक नया यू टर्न लिया है, मेरा ख्याल है कि नया यू टर्न नहीं लिया, बल्कि इसमें जो इंटरव्यूअर ने इंटरव्यू लेते हुए अपनी पोजीशन ज़ाहिर की है, वो दरअसल इमरान खान साहब के मुंह से उन्होंने वो बात कहलवाई है जो इमरान खान साहब की अपनी स्टेटेड पोजीशन में नहीं है। वो शायद एक्सटेंशन कमर जावेद बाजवा को नहीं देना चाहते, या अगर उनकी हुकूमत होती तो वो दे देते या ना दे देते, ये उनका मतमय नज़र नहीं था, लेकिन उन्होंने जो कहा है उसकी इंटरप्रिटेशन ये इस तरह से की जा रही है। दूसरी कल के इंटरव्यू में उन्होंने जो बात कही है वो मौजूदा हुकूमत की कॉन्टीन्यूटी और इलेक्शंस के हवाले से है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन जल्द होने चाहिए, इसीलिए उन्होंने तमाम स्पेट जो है वो अपनी मौजूदा एहतजाजी सियासत में उन्होंने जारी रखी हुई है। गुजरांवाला के जलसे में जो उन्होंने नया नैरेटिव इख्तियार किया है वो ये है कि तमाम हालात व वाक़यात इस तरह के बनाए जा रहे हैं जिसमें इमरान खान साहब को डिस्क्वालीफाई किया जाए, यानी जिसको वो कहते हैं कि -1 फार्मूला, उस पर काम हो रहा है।
تو میرا خیال ہے کہ اگر اس بات کو بھی اگر ہم فوکس کریں تو انہوں نے کوئی یو ٹرن نہیں لیا، بلکہ انہوں نے اپنی پوزیشن کو ری آئیٹیڈیٹ کیا ہے، یہ کہتے ہوئے کہ موجودہ حکومت جو بقول عمران خان صاحب کے لیجیٹیمیٹ نہیں ہے اور اس کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کنٹینیو کرے یا رول کرے، انہوں نے نئے الیکشن کو ہی واحد حل قرار دیا پاکستان کا۔ اور اس انٹرویو میں جو عمران خان صاحب نے دیا ہے اس میں انہوں نے پاکستان کے حالات جو اس وقت ہیں، سیلاب کی کیفیت کے بعد معاشی صورتحال ہماری جس طرح سے بگڑی ہے، اس میں انہوں نے یہ کہا کہ موجودہ حکومت شہباز شریف کی جو ہے وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے، نہ اس کا مینڈیٹ ہے، نہ اس کی کریڈیبلٹی ہے، اوپر سے یہ افتاد جو آئی ہے سیلاب کی صورت میں، دنیا ان پہ اعتبار نہیں کرتی اور پاکستان کے معاشی حالات جو ہیں وہ زیادہ دگرگوں ہو رہے ہیں۔ یہ ہے وہ پوزیشن جو اس انٹرویو کے اعتبار سے جو عمران خان صاحب نے دیا ایک نجی ٹی وی کو، اور اس کو لے کر بہت ساری اس میں تعویلیں کی جا رہی ہیں، یا یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید عمران خان صاحب جو ہیں ان کا سافٹ ویئر جو ہے اپڈیٹ کر دیا گیا، یا ان کا کوئی معاملہ کسی اور جگہ پہ چل پڑا ہے۔ کل خواجہ آصف صاحب نے جو پاکستان کے ڈیفنس منسٹر ہیں، انہوں نے ایک نجی ٹی وی کے پروگرام میں اپنا نقطہ نظر اس حوالے سے کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا، تو کیا انہوں نے دوسرے لفظوں میں یہ کہا ہے کہ میں آرمی چیف کو توسیع دینے کی مخالفت نہیں کروں گا، یا انہوں نے یہ تجویز دی ہے؟ تو خواجہ آصف صاحب نے اپنی پارٹی کی پوزیشن اور اپنی پوزیشن جو ہے بطور ڈیفنس منسٹر کے، انہوں نے یہ کہا کہ میں تو اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہوں عمران خان پہ، وہ اس قسم کی پوزیشن لیتے ہیں، اگرچہ انہوں نے یہ کہا کہ وہ یو ٹرن لے لیتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ میں اس کو ود اے پنچ آف سالٹ دیکھتا ہوں۔ اس میں بھی انہوں نے یہ نہیں کہا، بلکہ انہوں نے خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا ہے کہ اٹ از ٹو ارلی ٹو گو ان ٹو سارٹ آف ریومرز، اور کوئی اس کے بارے میں یہ دیکھا جائے کہ شاید ان کو ایکسٹینشن دینے کے لیے۔ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ 29 نومبر کو اسی سال اگر موجودہ آرمی چیف جو ہیں وہ ریٹائر ہوتے ہیں تو یہ ٹو ارلی ہے، یہ قبل از وقت ہے، ابھی تو موجودہ حکومت نے اس کے اوپر غور نہیں کیا کہ نیا آرمی چیف جو ہے اس کے لیے جو نام تجویز ہو کے آتے ہیں اس میں سے پرائم منسٹر کا یہ مینڈیٹ ہے اور ان کا یہ پریروگیٹو ہے کہ وہ کسی ایک کا انتخاب کریں گے، تو اس کے لیے جو پیرامیٹرز مقرر ہیں خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ انہی کو فالو کیا جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ موجودہ حکومت بھی گو مگو کی کیفیت میں ہے، وہ شاید آرمی چیف کی توسیع کے حوالے سے سوچ ضرور رہی ہوگی، لیکن یہ نامناسب سی بات ہوگی کہ عمران خان صاحب کی اس بات کو جو انہوں نے نئے آرمی چیف کے مقرر کیے جانے کے حوالے سے کہا کہ یہ مینڈیٹ نئی حکومت کو دینا چاہیے جو الیکشن کے بعد آئے گی۔ البتہ عمران خان صاحب نے یہ ضرور کہا کہ جو بھی انتخابات ہو جاتے ہیں اور اس میں جو بھی مینڈیٹ لے کر نئی حکومت آتی ہے یہ اس کا پریروگیٹو ہوگا کہ وہ نئے آرمی چیف کا انتخاب کر لے، تو بیچ دورانیے میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، ایکسٹینشن دی بھی جا سکتی ہے، نئے آرمی چیف کا انتخاب بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن گوئنگ بائی دا بک یہ موجودہ پرائم منسٹر کا پریروگیٹو ہے، ان کا جیورسڈکشن ہے، ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ ان کے پاس جو نام جو ہیں وہ سینئر موسٹ جنرلز کے، اور اس میں بھی پریورٹی پہ جو لوگ آتے ہیں ان میں سے اگر کوئی پرائم منسٹر منتخب کر کے کسی کو آرمی چیف مقرر کر دیتے ہیں تو یہ کانسٹیٹیوشنلی ایک درست قدم ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ اس پہ جو تجاویز اور تعویلیں کی جا رہی ہیں وہ نامناسب بھی ہے، اور میڈیا کو اپنی ذمہ داریاں پوری بھی کرنی چاہیے، اور ایک پاپولر پارٹی کو اس اعتبار سے اس کو ملائن نہیں کرنا چاہیے کہ شاید تحریک انصاف جو ہے وہ نئے آرمی چیف۔ اور میں ایک اور بات بھی کہوں گا اس میں جو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اس موقع پر یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ پاکستان کے مسائل کی نوعیت اور ہے، پورے پاکستان کا اس وقت یہ مسئلہ نہیں ہے کہ ہمارا نیا آرمی چیف جو ہے وہ کون منتخب ہوتا ہے، اس کے لیے ایک کورس آف ایکشن جو ہے وہ مقرر ہے، اس کے لیے رولز موجود ہیں، لا موجود ہے، اس کے لیے پوری پاکستانی سیاست کو ہائی جیک کرنا اور ایک نقطے پہ لا کے کھڑا کر دینا یہ انتہائی نامناسب ہے۔ پاکستان کے مسائل بہت عجیب و غریب نوعیت کے ہیں، پاکستان سیلاب سے متاثرہ ممالک کی لسٹ میں بھی شامل ہے اور سب سے زیادہ ورسٹ ہٹ کنٹری بھی ہے، اس کو امداد کی ضرورت ہے، اور اگر پاکستان کے روزمرہ کے مسائل میں دیکھا جائے تو بہت زیادہ ضروری ہے جو چیزیں وہ کرنے کی ہیں۔ پورے پاکستان میں بجلی کے زائد بلوں کی وجہ سے جو پاور سیکٹر ہے ہمارا وہ بھی متاثر ہو رہا ہے، لوڈ شیڈنگ بڑھ رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو لائن لاسز ہیں وہ بڑھ رہے ہیں، اور فیصل آباد پاکستان کے سیالکوٹ ہے، گجرانوالہ ہے، لاہور ہے، وہاں پر جو ہماری کاٹیج انڈسٹری ہے اس سے متعلقہ لوگ جو ہیں وہ بند ہوئے جا رہے ہیں یہ چھوٹے کارخانے، اور لوگ سڑکوں پہ احتجاج کر رہے ہیں۔ مالکان جو ہیں پاور لومز کے، اگر ان کو دیکھا جائے، کاٹیج انڈسٹری جو چلتی ہے اس کو دیکھا جائے تو تمام لوگ
ان بلوں کو لے کر وہ کام نہیں کر رہے اور ان کو بے روزگاری کا خطرہ ہے. اسی طرح سے پیٹرول کی پرائسز ہیں. پھر انرجی سیکٹر میں دیکھا جائے تو بجلی کے بلوں میں اور اضافہ ہونے جا رہا ہے. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جن پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. جائے کہ ہم نیا آرمی چیف جو ہے اس کے منتخب کرنے کے لیے 22 کروڑ لوگ جو ہیں ان کو کسی جگہ پہ بٹھا کے ان کا امتحان لینا شروع کر دیں کہ آپ کو کون سا آرمی چیف چاہیے. آرمی چیف کون منتخب ہوگا یہ موجودہ گورنمنٹ کا پریروگیٹو ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.